Hello and welcome to our special transmission for T20 World Cup 2026. न्यूज़ ये है कि पाकिस्तान ने नामीबिया के खिलाफ इस डू और डाई इनकाउंटर में टॉस जीता है और बैटिंग का फैसला किया है. दो तब्दीलियां जो कि अब सुबह से यही पता चल रहा था कि ये चेंजेस होंगे. सलमान मिर्जा आए हैं शाहीन शाह अफरीदी की जगह और नाफे की एंट्री हुई है अबरार की जगह. तो ये दो चेंजेस हैं पाकिस्तान की टीम में. अब इसके अलावा और बहुत सारी बातें की जा रही हैं कि शायद बाबर आजम ओपन करें. ये आने वाला वक्त बताएगा किस तरह से ये प्लानिंग, ये सिचुएशन बनती है. मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, बासित अली, कामरान अकमल और शाहिद हाशमी साहब भी होंगे कोलंबो से हमारे साथ. सबसे पहले बासित भाई आपकी तरफ बढ़ता हूँ. अजीब लगता है जब हम कहते हैं कि नामीबिया के साथ एक डू और डाई एनकाउंटर है. ऑब्वियसली पाकिस्तान इज अ मच बेटर साइड. इंडिया के खिलाफ हमने बुरी परफॉर्मेंस दिखाई है. यहाँ हमने ये जो टॉस जीत के बैटिंग का फैसला किया है और सलमान आगा का ये कहना था कि वी वांट टू पुट देम अंडर प्रेशर विद रन्स ऑन द बोर्ड, तो ये बात इनको इंडिया के खिलाफ याद नहीं आई? नजीब, बात करने को तो बहुत सारी बातें हैं देखो, लेकिन मैच है, मैच हो जाए और दुआ यही है अल्लाह ताला से कि मैच जीतें, सेकंड राउंड में पहुंचे, फिर इंशाल्लाह पोस्टमार्टम करेंगे जीतने के बाद. सही बात है, सही बात है. अभी इसलिए नहीं कह रहा कि अपने फैसले को खुद गलत साबित कर रहे हैं, चाहे वो माइक हैसन हो चाहे सलमान अली आगा हो. क्या बोलूं यार, मुझे अफसोस होता है. जिस पिच पे आपको बैटिंग करनी चाहिए थी आपने वहां पे बॉलिंग करी, और आज आप इस टीम के सामने आप बैटिंग कर रहे हैं. बहुत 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 ज्यादा क्वेश्चन मार्क है यार, बहुत ज्यादा क्वेश्चन मार्क है हर डिसीजन पे. हम यहाँ पे कमरे में बैठे हुए हैं, कितना दूर है हम श्रीलंका से यार. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, हमारा पैनल, रात वाला पैनल जो बात करता है ना कि टॉस जीत के गलत, वो चीज सामने आती है और फिर बाद में सारी दुनिया वही बात कर रही है ना. और हमें तकलीफ होती है कि यार हम गलत हैं, अल्लाह ताला हमें गलत साबित कर दे. हम तो ये दुआ करते हैं कि जो हम बोल रहे हैं हमें गलत साबित कर दे, ये हमारे बच्चे जीत जाएं. क्या बोले यार, बहुत ही अफसोस. जिस तरह के फैसले, जिस तरह के डिसीजंस. कामरान, अब ये जो बातें चल रही है, इसको इस नंबर पे खिला लो, उसको इस नंबर पे खिला लो, कसम से मैं सीरियसली बताऊं, ऐसा लगता है कि जैसे कोई गली मोहल्ले के टूर्नामेंट की टीम होती है ना, ये वहां अच्छा नहीं चल रहा तो ये यहां कर लेगा, ये यहां अच्छा नहीं चल रहा तो ये वहां कर लेगा. दुनिया में और कहां एग्जाम्पल मिलती है ऐसी? मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, मैं क्लब क्रिकेट बहुत खेलता हूं. हम क्लब क्रिकेट में भी ऐसा नहीं करते एग्जैक्टली. और अगर देखा जाए ना, सुपर 8 में जाने के लिए जितनी लंबी बैटिंग लाइनअप है, तो ये बेस्ट मौका था. एक तो आप बॉलिंग पूरी खिलाते, आप फिर एक बॉलर के साथ, फास्ट बॉलर के साथ करे. शाहीन की जगह सलमान आया, वो जूनियर, अभी इतना कॉन्फिडेंस किया. अगर वो आज अच्छा ना कर सका तो फिर आपको पता कि आप कहेंगे कि इस पिच पे जहाँ पे घास इतना कहते हैं बाउंस है, तो वहाँ पे आप दूसरा फास्ट बॉलर. लेकिन इनके पास फ़हीम अशरफ तो है ना. फ़हीम अशरफ ने कितने मैचों में नहीं, लेकिन इस टीम के खिलाफ आपको ऐसा कौन सा बड़ा फास्ट बॉलर चाहिए? मैं कह रहा हूँ, हमने सुपर 8 का भी सोचना है. बोली है सुपर 8 का सोच के, सुपर 8 का तो सुपर 8 का सोचने. अगर ये आज टॉस जीत के चेस जाते करने, बड़ी टीम सुपर 8 में हमें चेस करना पड़ता, तो एक प्रैक्टिस ना होती. इंडिया के खिलाफ आप चेस करने जा रहे हैं और इनके खिलाफ आप पहले बैटिंग कर रहे हैं. और मुझे नहीं लगता कि 9 तक बैटिंग, यार किस किताब में लिखा है कि आपके पहले 7 ने नहीं किया, 6 ने नहीं किया तो वो कर जाएंगे. ऐसी टीमों के खिलाफ तो कर जाएंगे, बड़ी टीम नहीं मौका देगी. और मुझे लग रहा है कि एक फास्ट बॉलर इनको और ऐड करना चाहिए था, और शदाब में से, नवाज में से जो इनको बेहतर लगता है वो खिलाना चाहिए था. फिर हम कहते हैं कि जो बेस्ट टीम बना सकते हैं ना इन 15 में, वो बनाएं. अगर ये समझते हैं ये ठीक है, सुपर 8 में ये चलेगा, कामयाब होंगे, तो फिर हमें सपोर्ट करेंगे, हम जरूर करेंगे. बासु भाई ने जैसे बात की है, हमारी दुआ है बीइंग ए पाकिस्तानी, वैसे भी हम क्वालिफाई करें, हम वैसे भी सपोर्ट करेंगे. हमारा तो ये काम है कि हम अपनी टीम को बैक करें. लेकिन जो गलतियां नजर आ रही है ना, उसमें आंखें तो नहीं बंद कर सकते. चले, सास तो हुआ ना जो आज पहले बैटिंग की ना, इसका मतलब ये है कि पहला डिसीजन ब्लंडर मारा और उसको अब कवर किया. बासित भाई, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि अब जब हम बात कर रहे हैं ना, जैसे कामरान ने कहा कि एक फास्ट बॉलर ठीक नहीं है, ये टाइम नहीं था कि आप कह रहे हैं नसीम शाह की इतनी अच्छी फॉर्म नहीं है, इतनी अच्छी वो नहीं, यहाँ ट्राई कर लेते कि आगे के लिए वो कितना केपेबल है, आपको आज पता चल जाता. अब कहाँ मौका मिलेगा इसके बाद? नजीब, ऑस्ट्रेलिया से जो सीरीज हुई थी, आपने उसमें एक फास्ट बॉलर खिलाया था या 2? सही है, आप तैयारी करते हैं शुरू से. एट द मोमेंट जो तैयारी आप करते हैं, चेंज करते हैं ना, इसका मतलब है कि आप जो है ना पैनिक बटन दबा दिया आपने. हमेशा हमेशा हमेशा
جو بھی مینجمنٹ ہو وہ پینک بٹن دبا دے تو سمجھو کہ ان کا کانفیڈنس لیول 0 ہے. کرکٹ کی یہ زبان ہے, یہ کتابوں والی زبان نہیں ہے کہ میں نے لیول 4 کرا ہوا ہے, میں نے لیول 3 کرا ہوا ہے. ابے کرکٹ کی تو زبان سیکھو یار. اگر کرکٹ کی زبان نہیں سیکھ سکتے تو کیا فائدہ. آپ کی کرکٹ کی اویئرنیس ہوگی تو آپ سامنے والوں کو ٹف ٹائم دو گے نا, چاہے آپ بالر ہو, چاہے آپ بیٹر ہو, چاہے آپ مینجمنٹ میں ہو. وہ چیز ہمیں نظر نہیں آ رہی. پہلے میچ سے نیدرلینڈ سے لے کے ابھی تک جو ٹاس کر کے انہوں نے فیصلہ کرے نا, ابھی تک وہ اویئرنیس نظر نہیں آ رہی. کیا آج بھی نیا بال سائم ایوب کرے گا؟ کیا آج بھی نیا بال سلمان علی آغا کرے گا؟ تو اگر یہ دونوں کرتے ہیں ساتھ میں سلمان مرزا ہے تو پھر فہیم اشرف کو کیوں کھلا رہے ہو بھائی 90 نمبر کی بیٹنگ کے لیے یار, جب سب سارے آپ کی ٹاپ آرڈر آؤٹ ہو جائیں گے. یہ بھی کیا گارنٹی ہے پہلے 6 تک نافع ہی رہے گا آج میں ٹھیک ہے. صحیح بات. مجھے ایک بات بتائیں, سٹارٹ اچھا مل گیا, آجا بھائی چل شاداب, چل بھائی نواز, چل بھائی فہیم, وہ دونوں عثمان اور نافع وہ بیچارے چھپ جائیں گے. میں آپ ایک بات بتائیں, ابرار کس بیس پہ باہر بیٹھا؟ مجھے ایک بات بتائیں, ایک میچ خراب ہوا اس ٹیم میں مجھے ایک بات بتائیں, میں آپ سے اسی پہ کاؤنٹر سوال کر لیتا ہوں. کون باہر کس چیز پہ جا رہا ہے اور کون اندر کس چیز پہ آ رہا ہے اور کون کس نمبر پہ کیوں کھیل رہا ہے, یہ تو کسی بھی سوال کا جواب نہیں ہے ہمارے پاس. ان کے پاس ہے, میرا خیال ہے ان کے پاس بھی نہیں ہے, ان کے پاس کیونکہ ایکسپلینیشن کیا ہے, ہمارے پاس بھی نہیں ہے. ایون وسیم بھائی آئے, ان کے پاس بھی نہیں ہوگا. یہ بھی سرپرائز ہوں گے کہ یہ ہوا کیا ہے. مجھے ایک بات بتائیں واسف بھائی, یہ ایک تو جی 90s میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے بولتا ہوں, نجیب ہماری بہت لڑائیاں تھیں, ہماری کپتان سے بھی لڑائی ہوتی تھی, لیکن جب گراؤنڈ میں اترتے تھے نا کپتان یہ نہیں سوچتا تھا یہ وہاں کا یہ وہاں کا یہ میرے اس کا. 90s ابھی یہ چیز صاف نظر آ رہی ہے مجھے. ہمارے ہوتے ہوئے 2009 میں کیا حال تھا ہماری ٹیم کا, کتنی لڑائیاں تھی, لیکن گراؤنڈ میں ایک ہو جاتے تھے, جیت کے آ گئے. سب کچھ جو ٹیم کے لیے بہتر ہوتا تھا وہ ہوتا تھا. ایون 2017 کی چیمپئنز ٹرافی میں بھی ٹیم بہت ایوریج لگتی تھی, یونٹی آئی, لڑے اور جیت کر. پاکستان تھی نا, پاکستان کی ٹیم تھی. دیکھو 2017 میں بھی, 2010 کی بات کری کامی نے, 2005 90 پاکستان کی ٹیم تھی. آپ فرنچائز کی ٹیم مت بناؤ یار, چاہے آپ, ہماری تو دعا ہے یہ فرنچائز ٹیم جو ہے نا یہ فائنل جیت جائے. اچھا اس ورلڈ کپ پہ جانے سے پہلے بھی ہم سب نے کہا کہ یہ ٹیم اچھی ہے, بیلنس بن گیا ہے, مطلب کوئی نہیں, مطلب یہ کر سکتی ہے کنڈیشنز کے حساب سے, کنڈیشن کے حساب سے اس کے اندر وہ ہے. لیکن جو آپ فیصلے کر رہے ہو اس کے بعد تو جو کنڈیشن کے حساب سے میں نے کہا تھا شاید ہم کلک کر جائیں, لیکن جو کمبینیشن جو ٹیم اناؤنس کی ہے, جو بیٹنگ آرڈر آپ بتا رہے ہیں اس میں پھنسیں گے. وہ ابھی بھی میں اس پہ ہوں کہ نہیں بنتا جو بھی ہے. لیکن جو پلینگ 11 کھلا رہے ہیں یار, جو آپ آگے آپ کے پاس اتنی آپشن نہیں ہے, اور جو آپ لے کے گئے ہوئے ہیں اس میں بھی بیسٹ نہیں کر رہے, آپ بیسٹ نہیں بنا رہے. دس از مائی پوائنٹ کہ آپ مجھے ایک بات بتائیں, دنیا میں پاکستان کی ٹیم کھیل رہی ہو ایک فاسٹ بالر, کیسے ہو سکتا؟ کوئی مانے گا نہیں, کوئی مانے گا نہیں. وسیم بھائی میں کہہ رہا ہوں وہ ٹی وی سے ہٹیں گے نا سر پکڑ لیں گے یار یہ کیا ہو رہا ہے. اور دوسرا فاسٹ بالر وہ ہے جس پہ آپ کو ہی بھروسہ نہیں ہے. وسیم بھائی ہے نا ابھی چھوڑ چکے ہیں نا, ان سے بولو 3 قدم سے ذرا بال کر دیں 4 اوور, وہ زیادہ بہتر بال کریں گے یار. آپ جو ابھی بھی آپ 2 فاسٹ بالر یار, آپ نے, میں کہتا ہوں شاہین کو بھی کھلاتے, سار نسیم کو دیتے, یا شاہین کو سنبھالنا ہے, وہ اپنا ایک لائن ریدم لے کے آئے, آرام سے کرے, اپنی لائن اور لائن پہ کرے, آپ اپنا کھل کے بولنگ کرو. آپ ایک فاسٹ بالر کھلا رہے ہو نمیبیا کے خلاف. مجھے ایک بات بتاؤ, 31 رن دیے شاہین نے 2 اوور میں. میں فیور نہیں کر رہا, میں یہ مت سوچے گا کہ وہ کسی کا دماد ہے یا کسی کا بھائی ہے, نہ 2 اوور دیے, خراب بالنگ کری, آپ نے ڈراپ کر دیا. کیا اوروں نے خراب پرفارمنس نہیں کری؟ شاہین کیا پہلا میچ کھیل رہا تھا یا دوسرا میچ کھیل رہا تھا؟ ابرار کس بیس پہ میں سمجھ رہا ہوں. شاہین کی پرفارمنس پہ تو دیکھیں کافی ٹائم سے ہی چل رہا ہے نا, کہ ہمیں انیشیلی وکٹیں چاہیے. نجیب بھائی یہی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو بڑے میچ میں بڑے میچ کی بات کر رہا ہوں, انڈیا والے میچ کی, ابرار فیل ہوا, آپ نے باہر کر دیا. شاہین فیل ہوا, باہر کر دیا. دونوں کون ہیں؟ بالر. تو بیٹسمین کیا مطلب آسمان سے اترے ہیں کہ بیٹسمینوں کے خراب پرفارمنس میں آپ باہر نہیں کر رہے؟ آپ اس ٹیم میں 2 آدمی کو فٹ کرنے کے لیے پوری ٹیم کا جو ایک وہ ہوتا ہے نا, کیا بولتے ہیں,
کمبینیشن خراب کر رہے ہیں 2 آدمیوں کی وجہ سے. لیکن باسط بھائی دیکھیں بالر کے لیے تو آپ کے پاس پھر بھی پیچھے ایک آپشن تھا نا کہ سلمان مرزا ہے, اس میں بیٹنگ میں آپ کے پاس آپشن بھی کہاں ہے؟ اگر آپ ابھی کسی کو نکالتے ہیں تو آپ کی 15 میں ہی فخر زمان کو کیوں لیا ہوا ہے؟ فخر زمان کی سلیکشن آپ کے حساب سے ٹھیک ہے, فخر تو پھر کیوں لیا؟ پھر کیوں لیا؟ پھر آسٹریلیا کے اگینسٹ کیوں کھلایا؟ T20 میں وہ پرفارمنس بھی نہیں ہے. نجیب آسٹریلیا کے اگینسٹ کیسے کھیل گیا پھر وہ؟ اور وہ اس میں بھی نہیں کر پایا تھا, آپ نے اوپر بھی کر دیا تھا. آپ یہی تو میرا ہمیشہ سے پرابلم ہے, آپ کے اسکواڈ میں لڑکے ہی نہیں ہیں پورے, تو آپ اب ہم یہی کہیں گے نا اس کو لے لو, چلو اس کو لے لو. نمبر کے لیے صحیح لڑکے نہیں ہیں, صحیح نمبر کے لیے صحیح لڑکے نہیں ہیں. شاہد بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. شاہد صاحب, یہ جو چینجز ہوئے ہیں, جو کل تک کامی آپ سوچ رہے تھے وہ بھی نہیں ہوا, یہ جو چینجز ہوئے ہیں ان کو کیسا دیکھتے ہیں؟ ایک سیکنڈ شاہد بھائی کے پاس جانے سے پہلے ہم کہہ دیں, جو چینجنگ نہیں نہ ہوئی وہ کل کا اتنا پریشر ڈیولپ ہو گیا ہوا تھا, اتنی صاحبزادہ کی بات کی گئی, مجھے لگ رہا ہے کہ انہوں نے واپس لے لیا فیصلہ. شاہد بھائی کیا کہیں گے ان چینجز پہ, کیسا دیکھ رہے ہیں ٹیم کو؟ بالکل کامران کا اور میرا سراغ رساں ایک ہی ہے, اور اس نے جب بتایا تھا تو رات کو اتنا بیکلیش آیا, صبح کو بھی اتنا بیکلیش آیا کہ صاحبزادہ فرحان کو آپ کس طرح ڈراپ کر سکتے ہیں. ہمارے مارننگ شو کے 2 اینکرز نے احتجاج کیا کہ بھئی آپ یہ کس طرح صاحبزادہ فرحان کو ڈراپ کر سکتے ہیں, تو غالباً انہوں نے پھر سوچا ہوگا کہ نہیں یہ غلط ہے, نہیں کرنا چاہیے ایسا, تو انہوں نے 2 بالرز کو ڈراپ کر کے, ایک بیٹر اور ایک بالر جس نے ہالینڈ کے خلاف صحیح بالکل زبردست بالنگ کی تھی, اس کا اگلے میچ میں بیٹھنا بنتا ہی نہیں تھا. 3 وکٹیں لینے والا اگر کسی بھی ٹیم سے بیٹھ جائے تو اس کا مطلب ہے بددیانتی ہے اس کے ساتھ, اور پھر صاحبزادہ فرحان کے ساتھ بھی بددیانتی ہوتی. تو جب اتنا بیکلیش آیا اس وجہ سے بھی یہ ہوا. اور جہاں تک فخر کی بات ہے, فخر بھی کل شام تک کھیل رہے تھے, لیکن مجھے میرے ذرائع نے بتایا کہ وہ تھوڑا سا شاکی ہیں ٹیم مینجمنٹ کے رویے سے کہ پہلے 3 میچوں میں ان کو چانس نہیں ملا, ان کو چانس ملنا چاہیے تھا. جب آپ نے سلیکٹ کیا ہے اس کو تو آپ اس کو چانس بھی دیتے, اور ظاہر ہے کہ اب پاکستان پہلے بیٹنگ کر رہا ہے. ایک آخری بات بھی رہ گئی تھی جو ہم نے صبح کو بتا دی تھی, وہ یہ کہ شاید بابر اعظم اوپن کریں, ابھی تھوڑی دیر میں پتہ چل جائے گا. ابھی وہ تھوڑی دیر میں پتہ چل جائے گا. اور کل جب پریکٹس ہوئی تھی نا اس سے پہلے ٹیم اناؤنس ہو چکی تھی. کل جب پریکٹس ہوئی تھی اس سے پہلے ٹیم اناؤنس ہو چکی تھی کہ یہ ٹیم ہے کل کی. یہ کچھ میرا خیال ہے کچھ مس لیڈ کرنے کے لیے بھی پھیلائی جاتی ہے. شوشا چھوڑا ہے انہوں نے خود, اور اچھا شوشا چھوڑا ہے, ریئیکشن دیکھنے کے لیے مس لیڈ کرتے ہیں نا. یہ اچھا شوشا چھوڑا ہے کہ پتہ کہ دکھایا کچھ کرا کچھ, جیسے انڈیا کے اگینسٹ دکھایا کچھ کرا کچھ, مطلب پہلے بالنگ کر لی, آج بیٹنگ کر لی. انڈیا کے اگینسٹ جو دکھایا میچ میں کیا کچھ, تو اس سے تو انڈیا کو فائدہ ہوا. اس میچ میں کہنا چاہ رہا ہوں آج کچھ کر لیا. ویسے باسط بھائی, شاہد بھائی ادھر ہے, شاہد بھائی لگتا نہیں تھا کہ ایک فاسٹ بولر کے ساتھ آپ پھر جا رہے ہیں, غلطی کر رہے ہیں؟ بالکل ایسا ہی لگ رہا ہے اب, لیکن آج پاپ میں 1 گھنٹے تک تقریباً اس میں 30-35 منٹ فہیم اشرف نے بالنگ کی ہے. انہوں نے اپنا رن اپ مارک کیا پچ پہ جا کے, اس کا مطلب ہے آج فہیم اشرف بالنگ کرائیں گے. آپ ان کو کیوں کھلا رہے ہیں اگر آپ ان سے بالنگ نہیں کروا رہے؟ 8 میچوں میں 1 آدھ دفعہ بالنگ کی. ایشیا کپ کے فائنل میں انہوں نے 3 آؤٹ کیے تھے, اور میں کسی سے ڈینائی یا کسی سے ڈیفر نہیں کر رہا. میرے پاس ایسا میسج ہے جس میں صاحبزادہ فرحان ٹیم میں نہیں. اچھا, میں اور کچھ زیادہ بول نہیں. شاہد بھائی آپ فہیم اشرف کا کہہ رہے ہیں اس نے 30-35 منٹ بالنگ کی ہے, وہ مچل سٹارک نہیں ہے, وہ فہیم اشرف ہے جو 10 میچوں میں 1 میں بالنگ کرواتے ہیں. آپ سپر 8 میں کیا کریں گے؟ اس نے ایشیا کپ کے فائنل میں بڑی اچھی بالنگ کی تھی, اور اس کے پاس ایک سلور ون بھی اس نے بڑا اچھا ڈیولپ کیا ہوا. بالکل شاید بھائی صحیح کہہ رہے ہیں, تو یہی غلطی اور اگر آپ کر اس کو 8ویں نمبر پہ کھلا رہے ہیں, بالنگ نہیں کرا رہے, تو اس کا کوئی مقصد نہیں ہے. پھر پوائنٹ ایک ہے شاہد بھائی, سوال یہ ہے کہ آج وہ لے لیتا ہے 3-4 وکٹیں, اچھی بالنگ کرا لیتا ہے, اب آپ اس کو سپر 8 میں سارے میچز میں کرائیں گے, یہی تو پرابلم ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اس کو اوور ملنا چاہیے, ایز اے بیٹسمین اس کا فائدہ نہیں ہے, یہ خود اس پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. اگر آپ نے اس کو کھلانا ہے تو اس سے بالنگ کرانی ہے, ورنہ پھر آپ اسے 4 یا 5 نمبر پہ کھلائیں. وہ اتنا اچھا بیٹسمین نہیں ہے کہ وہ 4 یا 5 نمبر پہ کھیلے. اگر وہ 8 نمبر پہ کھیل رہے ہیں تو اسے 2-3-4 اوور کرانے ضروری ہیں, اور آپ نے اسے ڈیولپ نہیں کیا. آپ ہاردک پانڈیا کو دیکھیں, انہوں نے اس کی ٹیسٹ کرکٹ چھڑوا دی, اس کو ون ڈے میں بہت کم استعمال کرتے ہیں, لیکن T20 کا وہ اسپیشلسٹ بالر ہے, بلکہ نئی بال سے بال کرتا ہے پہلا اوور. نجیب دوسری چیز یہ بھی ہے, آپ دیکھیں ٹرائی نیشن میں میرے خیال سے 5 آؤٹ بھی کیے ہیں اس نے. آپ اس کو 2-3 میچز کے بعد جب پریشر پڑتا پھر بالنگ کروانی شروع کر دیتے ہیں,
آپ کے پاس ایک ہے, اس کو کیوں نہیں صحیح طریقے سے یوز کرتے, آپ بیٹنگ میں کیوں نہیں صحیح طریقے سے یوز کرتے, آپ اس کو وہ صرف بولر 4 اوور اچھا ردم آئے تو کر جائے, نہیں تو 2 اوور T20 میں ہر حال میں اس سے کروانے چاہیے. ہاردک پانڈے یہی کرتا ہے, اور پاکستان ٹیم مجھے نہیں سمجھ آتی کہ 9ویں نمبر پہ آپ کا آل راؤنڈر بیٹنگ کر رہا ہو, اس سے اچھا آپ اسپیشلسٹ کے ساتھ چلیں. ظاہر ہے کیا کوئی لاجک ہے, ان کو بتائیں نا, ہمیں مجھے تو بتا رہے لاجک ہی بتا رہے ہیں. ہم لوگ یہ بات کر کے تھک گئے کہ اس کا اس نمبر پہ جانے کا فائدہ کیا, یو آر ویسٹنگ اے پوزیشن. چیمپئنز ٹرافی میں نواز اور خوشدل شاہ بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کی پرفارمنس پر آئے تھے, صحیح ہے, بالکل صحیح. اس کے بعد انہوں نے اچھا پرفارم کرا, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. فہیم اشرف کی بنگلہ دیش پریمیئر لیگ میں پرفارمنس دیکھ لیں ایز اے بالر, وہ نظر نہیں آئی. 4 آؤٹ کرے اس نے یار, اس کو سلور ون کرنا, کٹر کرنا بہت اچھا آتا ہے, تجربہ ہے, لیکن کوئی نہ کپتان کو اس پہ کانفیڈنس ہے, نہ ہمارے پیراشوٹ کے ذریعے جو کوچ صاحب ہیں انہیں کانفیڈنس ہے. صحیح بات ہے, یہ ہے, وہ آپ کو نظر آ رہا ہے سامنے. خیر, دونوں ٹیموں کے میچز کا اب تک کا حال دیکھتے ہیں. پاکستان نے جو ابھی تک میچز کھیلے ہیں اور کس طرح کس سے جیتا ہے, کیا پوزیشن ہے, وہ آپ کو دکھا دیتے ہیں. نیدرلینڈز کے خلاف جو میچ تھا وہ پاکستان 3 وکٹوں سے جیتا تھا. USA کے خلاف 32 رن سے کامیابی حاصل کی تھی. انڈیا کے خلاف 61 رن سے شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا, اور جو اب آپ دیکھ رہے ہیں سچویشن وہ اس میچ کے بعد ہوئی ہے. نمیبیا کی پرفارمنس پر اگر نظر ڈالیں تو نیدرلینڈز کے خلاف 7 وکٹوں سے ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. نیدرلینڈز نے یہاں کامیابی حاصل کی. انڈیا 93 رن سے جیتا اور USA 31 رن سے جیتا. تو نمیبیا اپنا اکاؤنٹ کھولنے کے لیے بے چین ہے, اور یہ آج کھلتا ہوا بھی دکھائی نہیں دکھائی دے رہا. کیا ہو گیا, آپ کیا سوچ رہے ہیں, میں کیا بولنے والا ہوں. بٹ تو یہ ہے دونوں ٹیموں کا یہاں تک. تو اس میں دیکھتے ہیں اب پاکستان ٹیم کس پلاننگ کے ساتھ آتی ہے. آج کے میچ سے ہمیں کیا اپنی تیاری کرنی ہے سپر 8 کے لیے کامران؟ سپر 8 کے لیے جتنی جیسے ٹیم کھلائی ہے, جو بیٹنگ لائن اپ ہے 9 تک, فہیم اشرف 9 پہ آئے گا, تو پاکستان کو ٹیم کو تو پھر میرے خیال سے 230-240 سے کم نہیں کرنا چاہیے. ٹاس جیت کے باری بھی لی, اس کا مطلب ہے کہ پچ بہت ہی زبردست, گھاس نہیں ہے, تو پھر اتنا کر کے دکھائیں. چلے اتنا نہیں, 220-30 تو کرنا چاہیے. 235 یہی ہوا تھا نا کامی, بالکل اسی گراؤنڈ پہ نا, اسی گراؤنڈ میں ہوا تھا. SSC یہی ہے. ہاں جی, SSC ہے نہیں, وہ پالے قلعے میں ہوا تھا, لیکن اسی پہ ہوا تھا. اور آئرلینڈ ورسز عمان, اور اب ان کو بڑی ٹیم آئے گی سپر 8 میں, اللہ کرے جیتے, پہلے جیتنے کو بڑی ٹیم آئے گی, وہاں پہ بھی پہلے بیٹنگ آ سکتی. ان کے خلاف 230-35 کریں گے نا, تو وہ بڑی ٹیم ہمیں 160-170 کرنے دے گی, 180 کرنے دے گی. صحیح ہے. شاہد بھائی, ویدر کے حوالے سے بتائیے گا, کیونکہ بارش کے چانسز کہا جا رہا ہے کہ شام میں ہے, لیکن بہت زیادہ نہیں ہے. کیا اپڈیٹس ہے؟ دیکھیں, صبح کو ویدر فور کاسٹ کی تھی کہ 3 بجے قریب ٹاس سے پہلے تھوڑی سی بارش ہوگی, 2:30-3 بجے, لیکن وہ تو نہیں ہوئی. تیز چمکدار دھوپ ہے, اوپر بادل بھی بالکل نیلے رنگ کے, ہلکے جو نیلے رنگ کے ہوتے ہیں نا, وہ نیلے رنگ کے ہیں. کوئی کلاؤڈی ویدر نہیں ہے اتنا زیادہ, تو اچھا ہے, سورج نکلا ہوا ہے, نہیں ہے امید بارش کی پورا میچ میں. وہ پوچھ رہے گرمی, شاہد بھائی نے گولا نہیں, وہاں پہ ہے گرمی کافی ہے, گرمی کافی ہے. ہیومیڈیٹی 85% ہے. ہمیشہ دن کا میچ ہے, اس لیے کیونکہ دن کا میچ ہے, اس لیے ڈیو کا کوئی چکر نہیں. ہاں, گرمی تو خیر وہاں ہوتی ہے, ہیومیڈیٹی بہت زیادہ ہوتی ہے. یہ کچھ لائیو مناظر اسکرین پر آپ کو دکھا رہے ہیں. ساتھ بارش ہو سکتی ہے, بادل فوراً آتے ہیں. امپائرز کہاں گئے پائے کراف صاحب؟ ویسے نجیب بھائی, یہ تو وہ پائے کراف صاحب نظر نہیں آ رہے ہمارے میچوں میں. دونوں ٹیمیں میدان کے اندر داخل ہو رہی ہیں. پاکستان ول ٹیک آن نمیبیا جسٹ بیکاز آف دا نیٹ رن ریٹ. پاکستان کے لیے میچ جیتنا بہت اہم ہے. اس لیے بھی ضروری ہے, جی شاہد بھائی, اس لیے بھی ضروری ہے کہ USA والوں نے 18 تاریخ تک کی وہ لی تھی چھٹیاں, بلکہ 16 تاریخ تک کی چھٹیاں لی تھی کہ 15 کو ان کا آخری میچ ہے. وہ 3 دن سے انڈیا میں انتظار کر رہے ہیں کہ ہمیں کب جانے کو ملے گا. اب یہ پچھلی بار بھی وہ بڑی چھٹیاں لے کر آئے تھے, بڑھانی پڑی تھی. اس بار نہ بڑھانی پڑے ان کو چھٹیاں. اور ایسے کی بات ہو رہی ہے تو اس کے بھی کچھ ریکارڈز پر نظر ڈالتے ہیں. یہاں پہ فرسٹ بیٹنگ کرنے والی ٹیم بھی
3 बार जीती है, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम भी 3 बार जीती है, मैच 1 लूजिंग टॉस 4 बार, हाईएस्ट स्कोर यहाँ पे 235 है, वो जो आयरलैंड वाला जिसकी बात कर रहे थे, और लोएस्ट स्कोर 103 है ओमान का। तो ये है इस ग्राउंड के स्टैट्स। और व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग बासित भाई, क्या चाहते हैं आप पाकिस्तान टीम आज के मैच में, कमिंग फ्रॉम दैट बिग डिफीट, क्या करे तो आपको लगेगा कि टीम अपने हिसाब से सही कर रही है? नजीब भाई, हम तो यहाँ पे बैठ के बातें कर लेते हैं कि ये होना चाहिए, ये करना चाहिए, लेकिन बिल्कुल ही अपोजिट होता है। हाँ सही बात है। मतलब इनका टारगेट होना चाहिए एटलीस्ट 200 मिनिमम, 200 करें, टॉस जीत के बैटिंग करिए, पिच को अगर असिस्ट करा है सही तरह तो 200 की तरह खेलें, क्योंकि 9 नंबर तक बैटिंग रखी है आपने। जाहिर है, तो इसका मतलब ये है कि आप बैटिंग से डोमिनेट करना चाहते हैं तो फिर करें। और ऐसे ही है, और हमें बाहर बैठ के इतना कुछ नजर आ रहा है कि ये चीज़ बेहतर होनी चाहिए, ये कॉम्बिनेशन होना चाहिए। मैं हैरान हूँ, इस टीम मैनेजमेंट को नहीं नजर आ रहा कैसी मैनेजमेंट है। नहीं तो एक गलती आप करते हैं तो फौरन ठीक कर लेते हैं, उस पर काम कर लेते हैं, जो भी हो, लेकिन मजीद गलतियों पे गलतियां करते जा रहे, फील्ड में भी, इस चीज़ में भी, डिसीजन में भी। शाहिद साहब, ये जो गलतियां होती हैं और जो सिचुएशन ऐसी बन जाती है, उसको रेक्टिफाई करना एक बहुत बड़ा अमल है, एक बहुत बड़ा प्रोसेस है। हम टाइम एंड अगेन देखते हैं, हम वही गलतियां रिपीट करते रहते हैं और अपनी गलतियों को जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं, जिसमें हम आगे और मुश्किल में फंस जाते हैं। बिल्कुल, सबसे ज्यादा तो ये माइक हैसन कर रहे हैं। यकीनन प्लान बनाते होंगे, टीम मीटिंग्स होती हैं, लेकिन जब ग्राउंड में जाते हैं या तो वो प्लान भूल जाते हैं या एग्जीक्यूशन प्रॉपरली नहीं कर पाते। आप सोच के गए थे, आपने इतना अच्छा फैसला किया कि सलमान रिजा ने ओवर शुरू किया इंडिया के खिलाफ, और उसके बाद फिर आप भूल गए, एक ओवर उन्होंने और कराया, उसके बाद फिर आप एग्जीक्यूशन। जब लेफ्ट हैंडर खेल रहे थे और काफी देर तक रिंकू सिंह और शिवम दुबे खेलते रहे, तो सलमान आगा को वहाँ 1 आध ओवर करा लेना चाहिए था। और जरूरी नहीं होता कि आप 20वां और आखिरी ओवर फास्ट बॉलर से ही करवाएं। तो एग्जीक्यूशन प्लान की वो सबसे ज्यादा अहम होती है। आप जाके ग्राउंड में पैनिक ना करें, भूले ना, और प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी, तीनों प्लान आपके पास होने चाहिए। जैसे नकवी साहब के पास था कि अगर वर्ल्ड कप हम जाएंगे वर्ल्ड कप, तो उसके बाद प्लान बी था कि इंडिया को जरा तड़ी लगा के, धमकी लगा के मैच नहीं खेलने। अच्छा, वो प्लान वही रहता तो ज्यादा बेहतर था, हमने प्लान बी पे क्यों गए? नहीं, जो एक चीज थी वो जो सरकार बोलती, देखो सरकार, हुकूमत सरकार वो बोलते हैं, हमारे लिए हुकूमत की बात है, समझने वाले समझ जाए। हमारे चैनल भी वो बहुत देखते हैं, जो बोलते हैं ना हमारे चैनल नहीं चलते, वहाँ पे सब झूठ बताना उनको होता है ना, सब झूठ है, हमें तो पता है ना। सही है। यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक से डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, आपको शुरू का ओवर भी साथ साथ देखेंगे, तो कहीं मत जाइएगा। विल बी राइट बैक। Glad to have you back once again to our special transmission. मैच शुरू हो गया, आइए कुछ लाइव मनाजिर आपको दिखाते हैं। और वो खबर भी जो है वो सही साबित ना हुई, बाबर आजम ओपन नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये भी अजीब सी बात होती है, अगर वो ओपन करते तो साहबजादा फरहान और साइम अय्यूब भी ओपन कर रहे हैं। स्मिथ बॉलिंग करा रहे हैं, अब तक 2 बॉलें हो गई हैं, पाकिस्तान का स्कोर 1। जी वासिद भाई, ये भी सुनने को मिल रहा था कि पिच पे बहुत घास है, घास कहाँ गई? वो प्रेमदासा मैच चले गए ना, बकरे खा गए। वहाँ शाम ज्यादा होते हैं, बकरे कम होते हैं। लेकिन अच्छा है, कैंडी की कंडीशन है मुझे लग रही, जैसे पहले दोनों बॉल खेलने हैं। तो बासित भाई क्या ख्याल है, स्टिल 200 पे ही आप अंडरस्टैंड? मुझे नहीं समझ आ रही कि 200 आप कह रहे हैं ऐसी पिच पे। जब कामी टॉस जीत के आप बैटिंग कर रहे हैं, इसका मतलब आपने पिच के बारे में कुछ सोचा है, और 9 नंबर तक बैटिंग है, फिर तो सिर्फ एक ही चीज है, अगर साइम को अंडर प्रेशर ना हो इंडिया वाले मैच का, तो जिस तरह साहबजादा ने पहला बॉल खेला है, जिस तरह मिडिल हुआ है, तो बड़ा अच्छा पिच है। शाहिद भाई से भी बात करते हैं। शाहिद भाई ये बताएं, वो सेम ओपनिंग कॉम्बिनेशन आया, बिकॉज ये बड़ी अजीब सी बात होती कि अगर बाबर ऊपर आते तो फिर साहबजादा को कहाँ खिलाते, तो अच्छा ही है कि वही सेम चीज ही रही है। ठीक है, अल्लाह करे कि ये कामयाब रहे। वो इम्कान था, वो खबर नहीं थी, वो इम्कान था कि शायद बाबर आजम से ओपन करवाएं। बाबर आजम स्ट्रगल कर रहे हैं, अगर वो ओपन नहीं कर रहे तो 4 नंबर पे उनका कोई काम नहीं है, इसलिए कि 4 नंबर पे अगर आपको तेज स्कोरिंग करनी है,
7वें 8वें ओवर में वो जाते हैं. हाँ, दूसरे ओवर में आ जाएं जिस तरह इंडिया वाले मैच में आ गए थे तो वो बात दूसरी है, लेकिन अगर वो 7वें 8वें ओवर में आते हैं तो 4 नंबर पे उनका काम नहीं है. अल्लाह करे अच्छा ओपनिंग स्टार्ट हो और साइम अय्यूब रन करे, इसलिए कि विकेटें तो ले रहे हैं, रन नहीं बना रहे. बिल्कुल ऐसा ही है, विकेटें ले रहे हैं, रन नहीं बना रहे. असली काम उनका रन बनाना है, जिसके लिए वो टीम में है. बहुत इम्पोर्टेंट है इस पैर का, क्योंकि हम बार बार ये बात कहते हैं, ये पैर वो है जो कि मॉडर्न डे क्रिकेट समहाउ खेलता है, उस स्ट्राइक रेट के साथ खेलता है, बट ये वो जिम्मेदारी भी तो ले और कंसिस्टेंसी होनी चाहिए. बिल्कुल बहुत जरूरी है. अब देखिए 61 मैचेस हो गए साइम के, बड़ी बात है. बहुत लकी है, बहुत लकी है, इतना चांस मिल गया. अगर ये प्लेयर बनाना होता ना तो पहले 10-15 मैचेस के बाद डोमेस्टिक में भेज देते, तो शायद दोबारा आता तो बहुत बड़ा प्लेयर बन के आता, कुछ सीख के आता. तो मेरे ख्याल से ये चीज़ें अभी भी देखनी चाहिए. इतना फेयर चांस मिल रहा है, सब कुछ है. जो शॉट्स जैसे आउट हो रहा है ना, वो मुझे नज़र आ रहा है कि अपनी विकेट की वैल्यू नहीं रख रहा. और अपनी ध्यान क्या है, बॉलिंग की तरफ भी है, उस तरफ भी लगाया हुआ है. जब आप एक तरफ लगाएंगे ना बॉलिंग में और बैटिंग में, कि आपका भाई ओपनर हो, हमें ओपन पे स्कोर चाहिए, अच्छा स्टार्ट, जिस टाइप की बैटिंग हम मॉडर्न डे की चाहते हैं, 10 में से 6-7 में होनी चाहिए. 2-3 में फेलियर एक्सेप्टेबल है. सही बात है. तो ये अप्रोच लड़कों में होनी चाहिए. जितना फेयर चांस मिल रहा है, जितनी सपोर्ट मिल रही है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से, हर बंदे ऑफिशियल से, और फिर भी परफॉर्म ना करे. ये सपोर्ट हमें मिली होती हमारे टाइम पे, बासित भाई के टाइम पे, तो पता नहीं क्या से क्या हो जाता. बासित भाई छोटी सी एक है इसकी प्रॉब्लम, अगर आप इजाजत दें. जी बिल्कुल बताइए. ये जिस तरह प्रीमियम बॉलर को खेलता है ना, दुनिया के माने जैसे बुमराह की मिसाल देता हूँ, और मीडियम पेसर को भी उसी पाँव से खेल रहा है, उतने ही छोटे पाँव से, और पिछला पाँव उसका मूव नहीं कर रहा. ये इतनी छोटी सी प्रॉब्लम है. पता नहीं बैटिंग कोच साहब को पता भी है या नहीं, कि भाई जब मीडियम पेसर होगा तो आपको पाँव निकालने का ज्यादा टाइम है, वो मूवमेंट तो कराओ, वो मूवमेंट नहीं हो रही है, उसकी वजह से स्ट्रगल कर रहे हैं. जी मारा चौका भाई साहबजादा ने. पहले ओवर में तो 3 ही रन बने थे. अब उसके बाद देखते हैं, जिस तरह की पिच आप बता रहे हैं कामरान, वो आ गया अपना उस्मान तारिक बॉलिंग करने. क्या नाम था? आए एरेस्मस. आए थोड़ा सा फुल पे दिखाएं आपको. हम तो यूज्ड टू है ना उस्मान तारिक के. फ्लोट ही होगा बॉल. क्या पिच है. Talk about his variations. He's got 4 wickets against India, and look at. ये थोड़ी वो वेरिएशन भी दिखाई जो इंडिया के खिलाफ वो बॉलिंग करा रहे थे, उसमें पावर प्ले के बाद आया था. उसको उन्होंने नहीं रोक के रखा था, उन्होंने करा दिया था. हमने उस्मान तारिक को रोक के रखा था. चले ये जो सेकंड ओवर कर रहे हैं ना इंडिया के अगेंस्ट, ये पावर प्ले के बाद आया था. तो ये आज सेकंड ओवर इसलिए कर रहा है कि माइक हसन साहब, ये देखें जल्दी भी बॉलिंग कराई जाती है, वो पीछे से कर रहा है. अपने रूल जो है ना, अपने जो प्लान है वो चेंज किया करें. बिल्कुल ये लाइटर मूड में बोल रहा हूँ. हाँ, कभी लोग सीरियस ना ले जाए. शाहिद भाई आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है इस वक्त पाकिस्तान टीम से? पिच दोनों हमारे एक्सपर्ट कह रहे हैं कि बहुत जबरदस्त है, पाकिस्तान को 200 का सोच के खेलना चाहिए. बिल्कुल ऐसे ही सोच के खेलना चाहिए. एसोसिएट टीम है, उसके खिलाफ आपने अगर 200 नहीं किया तो फिर आप न्यूजीलैंड के खिलाफ क्या करेंगे? वही जिस तरह कामरान कह रहे थे कि अगर 200 यहाँ बनाएंगे तो अच्छी टीम आपको 160-170 करने देगी. 190 किए थे पाकिस्तान ने, 190 for 9 किए थे यूएसए के खिलाफ, तो वो अच्छा स्कोर था. और इसी तरह का 190 से 2 दर्जे अगर आपने आगे या 1 दर्जे आगे जाना है तो आपने 200 तो क्रॉस करना ही करना है, और आपकी बैटिंग भी ठीक है. बिल्कुल ठीक है. डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे. आप बताते Glad to have you again to our special transmission. लाइव मनाजिर आपको मैच के दिखाते हैं. पाकिस्तान टीम बैटिंग कर रही है, साहबजादा फरहान और साइम अय्यूब ओपन कर रहे हैं. पाकिस्तान के लिए 40 का स्कोर है और 5वें ओवर का खेल जारी है. लास्ट बॉल है ये इस ओवर की. ये 7 देखते हैं और उसके बाद फिर हम वाइंड अप करेंगे. सो 40 for none आफ्टर 5 ओवर्स, ये पाकिस्तान का स्कोर. फिलहाल हमें दीजिए इजाजत. आपसे मुलाकात होगी शाम 5 बजे. अपना बहुत ख्याल रखिए. अल्लाह हाफिज.